आज हमारे साथ जो शरीक गुफ्तगू हैं साहब अहमद अली साहब, यूनियन नायब सदर नाजिर कुरान उलमा कौंसिल डिस्ट्रिक्ट रावलपिंडी है। इसके साथ साथ हमारे साथ तारिक तलीम अफसर साहब हैं जो कि लाहौर से हमें ज्वाइन कर रहे हैं, और तीसरे हमारे दोस्त मुख्तार अहमद साहब हैं जो इटली से हमें ज्वाइन कर रहे हैं। आज का मौजूद हमारा है शहादत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और इतादत बैनुल मुस्लिमीन। जी शेर अफसर साहब, ये बताइएगा कि शहादत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का फलसफा क्या है? इतनी दुनिया आज 1400 साल हो गए, वो शहादत आज भी इस तरह मनाई जाती है जैसे कल का वाक़या है। आप इस शहादत के बारे में क्या कहते हैं? औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ जनाब मोहम्मद आसिफ साहब का, और आप इस अजीम मौजू पर मुझे लब कुशाई का मौका दिया। जहाँ तक शहादत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का ताल्लुक़ है, तो ये खिलाफत यजीद बिन माविया की खिलाफत का आगाज़ जो था ये 60 हिजरी में हुआ। जो हज़रत माविया जो उनके वालिद थे, उनकी वफ़ात के बाद इस्लामी तारीख का पहला शख्स था जिसे खिलाफत मौरूसी तौर पर दी गई, और जिसको अपने वालिद की विरासत में वालिद ने अपनी ज़िंदगी में उसको अपना मुकर्रर किया, खलीफा मुकर्रर किया। तो ये वजह ये थी कि जो खिलाफत राशिदा में मलूकियत की तरफ सफ़र का ये पहला आगाज़ बना। हज़रत माविया अपनी ज़िंदगी में ही यजीद की वली ओहदी का ऐलान किया, जिस पर मुस्लिमत उम्मा के जो अकाबरीन खसूसन अहले बैत ने शदीद एतराज़ात किए। खुलफ़ाए राशिदीन के निज़ाम शूरा और मशावरत की बुनियाद पर कायम हुकूमत का तस्वर इस इक़दाम से मजरू हुआ। इसका फ़लसफ़ा ये है कि जो पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इस दुनिया से पर्दा फरमा गए, तो जो खिलाफत का आगाज़ सहाबा किराम जो जय्यद जो प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा थे, तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला से शुरू हुआ, फिर वो हज़रत उमर फारूक, हज़रत उस्मान गनी और हज़रत अली तक सिलसिला चलता रहा। लेकिन जब ये दौर इनका अल्लाह ताला ने हर दुनिया में फ़ानी है, चीज़ों को रखा है सिवाय अपने के, तो जब आगे चला तो ये सिलसिला चलते चलते माविया हज़रत माविया की तरफ गया। तो हज़रत माविया जो राज़ी अल्लाह ताला थे, उनकी खिलाफत कदरे बेहतर थी, लेकिन जब उसने इसका ऐलान किया तो ये मौरूसियत की तरफ चला गया। ये इस्लाम के निज़ाम से हटके था, क्योंकि उसका जो बेटा था वो इस्लाम से उसका दूर दूर तक वास्ता नहीं था। जुल्म करना, जो है बर्बरियत करना, उसके अलावा उसके अंदर जो था शराब नोशी और इस तरह का कल्चर था, वो इस्लाम से उसकी बहुत दूरी थी। तो जो फिर सहाबा किराम के आगे बेटे थे, जिनमें हज़रत बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला, हज़रत इमाम हुसैन बिन अली रज़ी अल्लाह ताला थे, और जो जय्यद हमारे इस तरह उमर रज़ी अल्लाह ताला के बेटे थे, उन्होंने इनकी सख्त मुखालफत की, क्योंकि ये शूरा और मशावरत के अलावा जो है, और उसके बाप ने माविया ने इसको जो है इस्लामी सल्तनत पे जो है मुसल्लत किया। तो इस तरह जब एक सिलसिला इस्लाम का चला आ रहा था जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, सहाबा किराम से, उसके बाद उसमें रखना डाला गया। जब वो रखना डाला गया तो वो इस्लाम की असल शक्ल सूरत ही बिगड़ने का खदशा था, और खदशा पैदा हो गया, जिस वजह से हजरत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने आपका साथ दिया। जो बड़े सहाबा जय्यद सहाबा थे, उनकी औलाद ने हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का साथ दिया, और वो नहीं चाहते थे कि इस्लाम में मौरूसियत हो, और जो इस्लाम से हट के जो चीज़ें हों वो हमारी इस खिलाफत के अंदर शामिल की जाए। तो जो बेसिक फलसफा था वो ये था कि असल में जो मौरूसियत भी अपनी जगह, लेकिन उस बंदे का जो किरदार था, जो उसका चाल चलन था, जो लोगों के साथ मामूलात थे, जो जुल्म सितम थे। एक बंदा जब खुद शराब पीता है, जो खुद नौज़ुबिल्लाह ज़िना करता है, जो जुल्म करता है
ہے لوگوں پہ، مظلوم لوگوں پہ ظلم کرتا ہے، تو اس کو کوئی حق نہیں اسلام میں بادشاہت یا خلافت کرنے کا۔ تو بڑی اچھی حضرت بات امام کی ہے، حسین بڑی اچھی بات۔ شیر افضل صاحب یہ بتائیں، ہر دور میں یزید میں موجود رہا اور ہر دور میں حسینیت میں موجود رہی، اس تناظر میں آپ کیا بات کرتے ہیں کہ ہر دور میں یزیدی بھی قائم رہی اور ہر دور میں حسین بھی قائم رہا؟ حسین نے کہا کہ میں اس بندے کی بیعت کبھی نہیں کروں گا اور نہ مجھ جیسا اس کی بیعت کرے گا، اس پہ آپ کیا کہتے ہیں شیر افضل صاحب؟ جی، اس میں جو ہے بے شک آپ نے صحیح کہا کہ ہر دور میں دونوں مکتبہ فکر موجود رہا، لیکن حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو دور ہے، یا آپ کی استقامت اور آپ کا ڈٹ کے کھڑے ہونا اسلام کی خاطر، اپنے نانا کے دین کی خاطر، ایک تو ہمیں یہ استقامت سکھاتا ہے کہ آپ سچ اور حق کے آگے کبھی آپ سرنگو نہ ہو، آپ ڈٹ کے کھڑے ہوں۔ جب اسلام کی بات آئے، جان مال اولاد قربان کرنا پڑے تو آپ پیچھے نہ ہٹیں۔ اور اس کے بعد جو یزید کا جو کردار تھا وہ تو بد اخلاقی کا کردار تھا، اس کا پستی کے لحاظ سے سطحی اور حکومتی لحاظ سے ظالمانہ تھا اس کا۔ اس کے دور میں مدینہ منورہ کی جو بے حرمتی ہوئی، خانہ کعبہ کی پامالی اور صحابہ کرام تابعین کا اس نے قتل عام ہے ثابت ہے، وہ خلافت کے منصب کا اہل ہی نہیں تھا۔ امام احمد بن حنبل، امام شافعی اور دیگر اہل سنت کے علماء نے بھی یزید کو فاسق اور ظالم کہا ہے۔ تو جو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو نے انسانیت کو یہ پیغام دیا کہ ظلم کے خلاف قیام لازم ہے، یعنی جب ظلم ہو تو آپ نے کھڑے ہو بے جانا، شک، حق پر ڈٹے رہنا بے عبادت ہے، شک، اور باطل کے ساتھ بے سمجھوتا شک، گناہ ہے، ٹھیک ہے۔ تو ان کے کردار نے ہمیں یہ سکھایا ہے کہ وقتی شکست دراصل دائمی فتح کا پیش خیمہ ہو سکتی ہے اگر نیت خالص ہو، لیکن بالکل صحیح، اگر وقت میں ان پہ تکلیفیں آئیں، پریشانیاں آئیں اہل بیت پہ، لیکن آپ بالکل دیکھیں صحیح، آج اب آپ ہم سب لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا کلمہ پڑھ رہے ہیں نبی کا، تو اس کی وجہ جو حضرت امام حسین علیہ السلام کا ظالم جابر حکمران کے آگے اسلام کی خاطر ڈٹ کے کھڑا رہنا تھا۔ انہوں نے کوئی حکومت کے لیے نہیں، لوگ آج کل کچھ لوگ کیا یہ تھا؟ غلط بیانی کرتے ہیں کہ جی ان کو کوئی اقتدار کی لالچ تھی، نہیں، بلکہ ہم تو صحیح، اتنی بے حیث قوم ہیں۔ کچھ لوگ ہمارے ہاں، میں اگلے دن ایک جگہ کوٹیشن کر رہا تھا کہ اب نامی 10ویں کی محرم کی چھٹیاں آ رہی ہیں، ہمیں یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ نامی 10ویں میں کیا ہوا ہے، ہماری اولاد کو نہیں پتا۔ ہم نے سوشل میڈیا پہ اکثر دوستوں کو دیکھیں تو ان کو پتہ ہی نہیں یہ واقعہ کربلا یہ چیز کہاں سے سٹارٹ ہوا، اس کی ہسٹری کیا ہے، اس کا فلسفہ کیا ہے۔ کیا کریں اپنا؟ شیر افضل صاحب یہ بتائے گا اتحاد بین المسلمین کے حوالے سے کہ پاکستان کے اندر بڑا اچھا ماحول دیکھا جاتا ہے، ہر بندہ نیاز لگاتا ہے، ہر بندہ چلو کی سبیل لگاتا ہے، بڑے اچھے ماحول میں ہوتا ہے۔ تو آپ کو ذرا ڈیفائن کریں گے لاہور کے اندر محرم کیسے منایا جاتا ہے؟ جی، یہ جو کربلا اور اتحاد امت ہے، یہ کوئی عام چیز نہیں ہے، یہ ایک فکری اور روحانی سبق ہے۔ اور حضرت امام حسین کا جو پیغام ہے وہ کیا ہے؟ اصول پرستی نہ کہ فرقہ پرستی۔ امام حسین نے اپنی بے شک، تاریخ بے کو شک، کسی مسلکی قبیلے یا ذاتی مفاد کا رنگ نہیں دیا، بلکہ یہ مکمل طور پہ بے ایک شک، حق و باطل کی جنگ تھی۔ ان کی شہادت کا مقصد دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بقا اور امت مسلمہ کی اصلاح تھا، بے شک، نہ کہ کسی خاص گروہ کی عظمت یا سیاسی اقدار تھا۔ یہی وجہ ہے کہ حضرت امام حسین کا جو پیغام ہے تمام فرقوں، مسالک اور طبقات کے لیے یکساں طور پر باعث ہدایت ہے۔ سبحان اللہ، ان کی ماشاء اللہ، قربانی ماشاء سے ہمیں یہ سیکھنے کو ملتا ہے کہ ہمیں فرقہ واریت سے نکل کر اسلام کی اصل روح یعنی وحدت، عدل اور تقوی کی طرف آنا ہے۔ دوسری اللہ، بات سبحان یہ ہے اللہ، کہ بدقسمتی سے ہم نے حضرت امام حسین علیہ السلام اور آل بیت کو اہل تشیع کے حوالے کر دیا۔ صحیح، اہل سنت والجماعت اصل میں جو وارثین تو آل بیت کے وہ ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے خطبے میں کہا تھا کہ میں 3 چیزیں دنیا میں چھوڑے جا رہا ہوں، دو ایک چیزیں، میری، جی، ایک قرآن اور دوسری آل بیت، اور آل بیت سے محبت رکھنا
اور قرآن سے ہدایت لینا، بے تو شک تبھی آپ کی زندگی مکمل ہو سکتی۔ اب آپ اندازہ لگائیں کہ جہاں لوگ ہمارے بدقسمت لاشعور بے شعور میں کہوں گا ان کو، کہ ان کو نہیں پتا حضرت امام حسین علیہ السلام کے بارے میں، تو وہ جب ایسی باتیں کرتے ہیں تو ان کو یہ پتہ ہے کہ کیا ان سے بغض رکھ کے ان کے نانا تو جنت کے دروازے پہ اس وقت وہ کھڑے ہوں